अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी कि गरीब आखिर गरीब क्यों होता जा रहा है और अमीर आखिर ज़्यादा अमीर क्यों हो रहा है। ये खाई दिन ब दिन बढ़ती ही क्यों जा रही है। क्यों दुनिया का 95% पैसा 5% लोगों के पास है और बचा हुआ 5% पैसा 95% लोगों के पास है। किसी ने बिल्कुल ठीक कहा है कि अंबानी, अदानी, बिल गेट्स, एलन मस्क जैसे और कई अमीर लोगों से उनका सारा पैसा वापस ले लिया जाए और दुनिया में बराबर तकसीम कर दिया जाए तो कुछ सालों के बाद वो पैसा वापस अंबानी, अदानी, बिल गेट्स, एलन मस्क जैसे लोगों की जेबों में वापस चला जाएगा और लोग फिर से गरीब हो जाएंगे। इस अजीब सी अनसुलझी पहेली को आज की इस वीडियो में सुलझाते हैं कि आखिर पैसा हम मिडिल क्लास लोगों के पास क्यों नहीं टिकता। तो चलिए 2 सवालों से शुरू करते हैं। पहला सवाल, सोचिए कि क्या वजह हो सकती है कि 6500 करोड़ के मालिक शाहरुख खान ने अभी तक अपना प्राइवेट जेट नहीं खरीदा, जबकि वो 400 करोड़ का जेट आराम से ले सकता है। उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरा सवाल कि आखिर क्या वजह थी कि तेल की खोज के बाद जहां दुबई और सऊदी जैसे लोग आज अमीर कंट्रीज़ में गिने जाते हैं, वहीं उस तेल की खोज के बावजूद वेनेजुएला नाम का एक मुल्क बर्बादी के मकाम पर खड़ा है। इन दोनों सवालों का जवाब छुपा है अमीरी के कुछ रूल्स में, जिसे दुनिया का हर अमीर इंसान, चाहे अंबानी हो, रतन टाटा हो, सब कानून की तरह फॉलो करते हैं, जिन्हें अपना कर अमीर अमीर होता जा रहा है और अनदेखा करके गरीब और बर्बाद होते जा रहे हैं। तो अमीरों का पहला असूल, अमीर बनिए मत, अमीर रहिए भी। बहुत लोग अमीर होने के बाद भी फिर से गरीबी की गर्द में चले जाते हैं। जानते हो क्यों? क्योंकि उनके पास टपनी नहीं होती, उनका बैकअप प्लान नहीं होता। साथियों, कार में 4 टायर होते हैं, मगर कंपनी एक एक्स्ट्रा टायर देती है कि अगर कार बीच रास्ते पंक्चर हो जाए तो आपके पास एक बैकअप प्लान ज़रूर हो, कि सेफ्टी सपोर्ट होनी चाहिए ताकि अचानक आई मुसीबत का सामना कर सकें। नहीं तो बीच रास्ते में आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। दूसरे तरीके से समझाती हूँ कि टाइटैनिक कभी न डूबने वाला जहाज़ माना जाता था। क्या हुआ उसके साथ? जब वो एक आइसबर्ग से टकराया तो उसमें पानी भर गया। लोगों को उससे बाहर निकलने के लिए सेफ्टी बोट्स की ज़रूरत थी और हैरान कर देने वाली बात ये थी कि टाइटैनिक में इतनी सेफ्टी बोट्स थी ही नहीं, क्योंकि जिस कंपनी ने टाइटैनिक को बनाया था उनको ओवर कॉन्फिडेंस था। उनको लगता था कि जहाज़ कभी डूबेगा ही नहीं, और इसी लापरवाही में 1500 लोग मारे गए। यहाँ भी उनके पास कोई बैकअप प्लान नहीं था। दोस्तों, कुछ भी कभी भी हो सकता है। पोम्पई इटली का अपने वक्त का खुशहाल तरीन शहर माना जाता था। वहाँ पे रहने वाले लोगों को अंदाज़ा ही नहीं था कि इनके शहर से 24 किलोमीटर पर एक ज्वालामुखी धनक रही थी। एक दिन जब वो फट गई तो उसी के वजह से पूरा शहर और शहर के लोग एक झटके में राख हो गए। वहाँ के सभी लोग इग्नोरेंस मोड में जी रहे थे कि 24 किलोमीटर दूर है, कुछ नहीं होगा, और एक दिन सब साफ हो गया। ऐसे ही 2001 में 11 सितंबर को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में बैठे काम कर रहे लोगों ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि इस बिल्डिंग में काम करने का उनका आखिरी दिन है। मैं आपको ये सारी बातें क्यों बता रही हूँ? इसलिए कि मैं समझाना चाहती हूँ कि अमीर सिर्फ बनिए मत, अमीर रहिए भी। दरअसल में मैं ये समझाना चाहती हूँ कि ज़िंदगी में कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसलिए आपके बुरे वक्त के लिए एक बैकअप प्लान होना बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग इग्नोरेंस की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। देखिए, होने को कोई नहीं टाल सकता, लेकिन एक बैकअप प्लान तो बना सकते हैं। अगली बेहद ज़रूरी बात,
جو خرید سکتے ہو وہ مت خریدو، جو افورڈ کر سکتے ہو وہ خریدو۔ امیر آدمی اپنی انکم کے حساب سے خرچتا ہے اور غریب آدمی اپنے شوق کے حساب سے۔ بے شمار دولت ہونے کے باوجود شاہ رخ خان آج تک پرائیویٹ جیٹ کا سپنا پورا کیوں نہیں کر پائے، جبکہ وہ چاہتے تو اپنی 6500 کروڑ کی دولت میں سے 400 کروڑ کا جیٹ خرید سکتے تھے۔ بات پیسے کی ہے ہی نہیں، بات ہے سمجھداری سے خرچ کرنے کی۔ شاہ رخ کہتے ہیں کہ ان کے پاس کئی بار اتنے پیسے آئے کہ وہ پرائیویٹ جیٹ خرید سکتے تھے، پر پیسہ آنے کے بعد ان کے پاس یا ان کے سامنے دو ہی راستے ہوتے تھے، یا تو پرائیویٹ جیٹ خرید لے یا پھر اگلی فلم یا کسی بزنس میں انویسٹ کر لیں، اور شاہ رخ نے ہر بار پیسے اپنی اگلی فلم میں لگا دیے۔ دوسری طرف جب کسی مڈل کلاس لڑکے کی 30,000 کی نوکری لگتی ہے نا، تو وہ 20,000 کی ڈاؤن پیمنٹ دے کر 6,000 کی EMI پر لیٹسٹ آئی فون خرید لیتا ہے۔ کسی امیر اور غریب کی سوچ میں سب سے بڑا فرق یہی ہے۔ شاہ رخ کو پتہ ہے کہ اس کے پاس پرائیویٹ جیٹ خریدنے کے لیے پیسے تو ہیں، پر شاید افورڈ کرنے کے نہیں، اس لیے وہ 10 کروڑ کی رولز رائل تو خرید سکتے ہیں، پر 400 کروڑ کا جیٹ نہیں۔ غریب یہ نہیں دیکھتا کہ وہ کیا افورڈ کر سکتا ہے، وہ بس یہ دیکھتا ہے کہ وہ کیا خرید سکتا ہے۔ شاہ رخ اپنی دولت کے 6.5% کی قیمت کے جیٹ کو اپنی اوقات سے باہر مانتے ہیں، اسی لیے امیر ہیں۔ اور جو لوگ 12 لاکھ کی سال کی کمائی سے 25 لاکھ کی گاڑی خریدنے جا رہے ہیں، وہ غریبی کو خود انوائٹ کر رہے ہیں۔ اس لیے کچھ بھی خریدتے وقت یہ مت سوچئے کہ میں کیا اسے خرید سکتا ہوں، یہ پوچھئے کہ کیا میں اسے افورڈ کر سکتا ہوں۔ یاد رکھیے، ہاتھی خریدنا بڑی بات نہیں ہے، ہاتھی پالنا بڑی بات ہے۔ میرا یہ یقین ہے جو چیز آپ خرید سکتے ہیں، بالکل ضروری نہیں کہ اسے خرید ہی لینا چاہیے۔ امیر ہونے کا اگلا رول ہے سیونگ۔ بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ منی سیو از منی ارن۔ 1920 میں وینزولا کے نام کے ایک ملک نے تیل کی کھوج کی۔ 1960 آتے آتے یہ ملک بے حد امیر ہو گیا، اتنا امیر کہ وہاں پر ضرورت کے سامان پروڈکشنز کاسٹ سے بھی سستے ملتے تھے، کیونکہ حکومت ہر سامان پر سبسڈی لیتی تھی۔ پھر 1980 کے بعد کئی وجوہات سے تیل سے کمائی کم ہوتی گئی، تو حکومت نے لون لے لیا۔ جب حکومت لون کی قسطیں نہیں بھر پائی تو قرض بڑھتا گیا، اور حالات یہ ہو گئے کہ وینزولا کی کرنسی گرتے گرتے اتنی گر گئی کہ آپ کی جیب میں رکھا ہوا ایک پاکستانی روپیہ آج وینزولا کے 4.5 لاکھ بولیور کے برابر ہے۔ 40 سال پہلے جو ملک امیر تھا، آج دوسرے ملکوں کی بھیک کا محتاج ہو گیا۔ دوسری طرف 1969 میں ایک اور ملک نے تیل کی کھوج کی، ناروے۔ پر ناروے دنیا کے سب سے خوشحال اور امیر ملکوں میں گنا جاتا ہے، جس کی GDP امریکہ اور دبئی جیسے ملکوں سے بھی اچھی ہے، اور یہ سب کچھ اس تیل کی کمائی سے ہے، جس تیل کے ہونے پر آج وینزولا تباہ ہوا ہے۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایسا کیا کیا ناروے نے جو وینزولا نے نہیں کیا؟ اس کا سیدھا سا جواب ہے بچت۔ تیل ملنے کے کچھ ہی سالوں کے بعد ناروے کی حکومت کو سمجھ آ گئی تھی کہ تیل کے پیسے آج نہیں تو کل ختم ہو ہی جائیں گے۔ انہوں نے اپنے تیل کی کمائی کا حصہ بچانا شروع کر دیا اور اپنی بچت کو فنڈ میں جمع کرنے لگے، اور پھر اسی فنڈ سے انویسٹمنٹ کی گئی، اور اسی فنڈ نے ناروے کو اتنا مضبوط بنا دیا کہ جب 2008 میں دنیا مندی سے جھونج رہی تھی، ناروے کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑا۔ دھیان دینے والی بات یہ بھی ہے کہ صرف سیونگ کر کے آپ امیر نہیں بن سکتے، اس کو صحیح جگہ انویسٹ کرنا بھی سیکھیے۔ کہتے ہیں نا کہ پیسے کو پیسہ ہی کھینچتا ہے، جس طرح چمبک کو ڈبے میں بند کر کے اس کی طاقت ہی ختم ہو جاتی ہے نا، اسی طرح پیسے کو لاکر میں رکھنے سے
پیسے کی کھینچنے کی طاقت جو ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ ناروے نے کیا کیا؟ اپنے فنڈ کے $300 ملین 72 ملکوں کی لگ بھگ 9,000 کمپنیوں جیسے ایپل، نیسلے، مائکروسافٹ، سیمسنگ میں انویسٹ کر دیے۔ پھر دھیرے دھیرے بڑھتے آج اس فنڈ کی ویلیو $1.3 ٹریلین ہے، جبکہ پاکستان کی GDP 307 بلین ہے۔ اسی طرح آپ کو امیر ہونے کے لیے پہلے خرچ پر کنٹرول، پھر بچت، پھر انویسٹ کرنا سیکھنا ہوگا۔ ان طریقوں کو اپنانے سے انسان امیر بنتا ہی نہیں ہے، امیر رہتا بھی ہے۔ اس لیے یہ میری سرچ بہت مشکل ہوتی ہے۔ لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔